अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मदनी कायदे का सबक नंबर 20 लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज हम सबक नंबर 20 मदनी कायदे का मुतफर्रिक क़वाइद यानी मुख्तलिफ ये क़वाइद हैं, इनको हम पढ़ेंगे कि कहाँ पर कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है। यानी ये मुतफर्रिक क़वाइद के मुख्तलिफ क़वाइद हैं। ये कुरान पाक में चंद हुरूफ कलमात जो है वो ऐसे भी आते हैं, तो उनके बारे में यहाँ पर तफसील जो है ये मौजूद है कि इनको पढ़ना कैसे कैसे है। ठीक है, इसके अंदर जो है ये इजहार मुतलक का कायदा है, सकता है। कुरान पाक में स्वाद से कलमात जो है वो लिखे जाते हैं, सीन से लिखे जाते हैं, तस्हील है, इमाला है। इसके बारे में चंद बातें अर्ज करने की कोशिश करूंगा, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपकी बारगाह में अर्ज है, अगर आपने हमारा चैनल राज़े रज़ा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब फरमा लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप हमारे चैनल के मेंबर भी बन जाएंगे। हर नया आने वाला सबक भी आपको मिलता रहेगा। हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर जरूर किया करें, और जो बात समझ में ना आए या कोई बात पूछना चाहते हैं कमेंट्स कर दें। व्हाट्सअप नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद होता है, आप उस पर जो है व्हाट्सअप पर मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। तो आइए अपने सबक की जानिब बढ़ते हैं। सबक नंबर हमारा 20। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले कायदा है इजहार मुतलिक का। इजहार मुतलिक क्या होता है ये इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम सबसे पहले जो है वो समझेंगे। इजहार मुतलिक, इजहार मुतलिक कहते हैं इन चार कलमात में इन चार कलमात में नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून एक कलमे में आने की वजह से इदगाम नहीं बल्कि इजहार मुतलिक होगा। इन चार कलमात में गुन्ना नहीं करेंगे। ठीक है, अब इसकी हम आगे तफसीर सुनते हैं कि ये क्या है। सबसे पहले दुनिया देखिए, दाल नून पेश दुन या अलिफ जबर या दुन या। अब यहां पर उसूल के मुताबिक जो हमने सबक नंबर 14 समझा था, सबक नंबर 14 में हमने ये बात समझी थी कि नून साकिन के बाद अगर हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां पर इदगाम का कायदा होता है। तो यहां पर देखें नून साकिन है और उसके बाद आगे या हरुफ यरमलून में से है। यहां उसूल के मुताबिक होना ये चाहिए था कि यहां इदगाम होता, हम गुन्ना करके पढ़ते, लेकिन यहां पर गुन्ना नहीं हो रहा, यहां इजहार हो रहा है। हम यहां गुन्ना नहीं करेंगे, नून को जाहिर करके पढ़ेंगे, छुपा कर नहीं पढ़ेंगे। या के अंदर मिलाकर, इदगाम का मतलब मिलाना, मिलाकर नहीं पढ़ेंगे। रीजन ये है कि यहां पर एक ही कलिमा है, एक ही कलमे के अंदर ये चीज मौजूद है, अलग अलग नहीं है। यानी अगर आपने इदगाम का रूल बनाना है, सिंपल समझाने के लिए आपको करें, ये देखिए ऊपर लिखा भी हुआ है कि हरूफ यरमलून एक कलमे में आने की वजह से इदगाम नहीं, एक कलमे में। तो पता चला एक कलमे में आ रहा है ये, तो इसका अलग अलग होना जरूरी है। अगर आपने यहाँ पर इदगाम का कायदा बनाना है तो फिर नून अलग होना चाहिए और या जो है ये अलग होना चाहिए, तब ये कायदा जो है वो बनेगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा है कि अटैच है, साथ टच है, एक ही कलमे के अंदर है, लिहाजा इसलिए यहाँ पर इदगाम का रूल नहीं बनेगा बल्कि इजहार मुतलक होगा। तो इसको ऐसे पढ़ेंगे दुनिया। इसी तरीके से ये भी बा नून पेश बुन या अलिफ जबर या बुन या नून दो पेश नुन बुन या नुन। अब यहां भी बुई या नून होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि नून अलग नहीं है, या अलग नहीं है, एक ही कलमे के अंदर मौजूद है ये। तो लिहाजा यहां पर भी इजहार मुतलक का कायदा लगेगा और ये कुरान पाक में हुरूफ मौजूद होंगे तो याद रखकर। तो यहां पर इदगाम का कायदा नहीं लग रहा है, इजहार मुतलक हो रहा है। इसी तरीके से आ गया सौद नून जेर सिन वाव अलिफ जबर वा सिन वा नून दो पेश नुन
सिनवानुन। तो यहां पर भी नून साकिन के बाद वाऊ आ गया, वाऊ आ जाए तो भी इदगाम होता है, लेकिन यहां नहीं होगा क्योंकि अलग अलग नहीं है, नून अलग नहीं, वाऊ अलग नहीं है, एक ही कलमे के अंदर मौजूद है, लिहाजा यहां पर भी इजहार मुतलिक का कायदा लगेगा। ये वाऊ अलिफ ज़बर वा अलिफ मद्दा है और नून के ऊपर दोनों। यहाँ कलकले वाली कंडीशन भी नहीं बनानी, दुन या बुन या नुन सिन वा, ये कलकले वाली कंडीशन ना बना दीजिएगा। जी आगे, कौफ नून ज़ेर इन वाऊ अलिफ ज़बर वा इन वा नून दो पेश नून क़िनवानुन क़िनवानुन। तो यहाँ भी यही सूरत हाल है कि नून साकिन के बाद वाऊ आ रहा है लेकिन इजहार मुतलिक हुआ, वाऊ अलिफ ज़बर वा अलिफ मद्दा है, क़ाफ पर मोटा रखिएगा। यहाँ भी कलकले वाली कंडीशन ना बनाइएगा, क़िनवानुन क़िनवानुन। इसको दोबारा पढ़ते हैं, दुन या बुन यानुन सिनवानुन क़िनवानुन। ठीक है, तो ये इजहार मुतलिक का कायदा उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। रीजन एक ही इसकी कि नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून अलग अलग होने जरूरी है, अलग नहीं अटैच है, साथ एक ही कलमे के अंदर है, लिहाजा यहाँ इदगाम का कायदा नहीं लगता। आगे चलते हैं, आगे हमारे पास सक्ता। सक्ता, आइए सक्ता देखते हैं आवाज क्या है। आवाज रोक कर सांस लिए बगैर आगे पढ़ने को सक्ता कहते हैं, यानी आवाज रुक जाए और सांस जारी रहे। इन चार कलमात में सक्ता वाजिब है। ठीक है, यानी सक्ता कुरान पाक में और भी जगह है, लेकिन ये जो चार कलमात आपको नजर आ रहे हैं, ये नीचे इन्होंने पारा भी दिया हुआ है, पारा नंबर 29 है, सूरह क़ियामा आयत नंबर 27 29, और ये आगे जो है ये पारा नंबर 30 है, सूरह मुतफ़िफ़ीन है, आयत नंबर 14 है, फिर सूरह पारा नंबर 23 है, सूरह यासीन है, आयत नंबर 52 है, और फिर आगे है पारा नंबर 15 सूरह कहफ और आयत नंबर 1। तो ये चार कलिमात जो आपको नजर आ रहे हैं, यहाँ पर जो है ये सक्ता वाजिब है। तो इसका हुक्म क्या है? सक्ता का हुक्म ये है कि सक्ता जो है इसको हुक्म मुतहर्रिक को साकिन, हाँ जी, मुतहर्रिक को साकिन किया जाए और दो जबर को अलिफ से बदला जाए, यानी इसको बदल दिया जाए। तो ये सक्ता जो है वो आइए हम करते हैं। सक्ता कैसे कैसे होता है आइए पढ़ते हैं। वाव ज़बर वा, क़ाफ या ज़ेर क़ी वक़ी, लाम ज़बर ला वक़ीला, मीम नून ज़बर मन वक़ीला मन, रा अलिफ ज़बर रा वक़ीला मन रा, क़ाफ दो ज़ेर क़िन वक़ीला मन राक़िन। ठीक है, यानी सक्ता ज्यादा देर नहीं रुकना, दो हरकात के बराबर ये तकरीबन बनेगा, तकरीबन 1.5 सेकंड कह लें, इतनी देर यहाँ पर स्टे होगा, इससे ज्यादा नहीं। वक़ीला मन राक़िन, जैसे आपने बादुकात सुना होगा, कोई आपके सामने अचानक से बात करता हो ना, तो आप एकदम मुंह खुले का खुला रह जाता है, तो आवाज बंद हो जाती है आपकी, लेकिन आपका सांस बंद नहीं होता, सांस चल रहा होता है, लेकिन आप एकदम सकते में आ जाते हैं। बादुकात मरीज भी ऐसे होते हैं जो सकते के अंदर आ जाते हैं, कौमा जिसको हम बोले कौमे में चला गया, सकते में, उसका सांस चल रहा होता है, आवाज उसकी बंद हो जाती है। तो इस यहाँ भी कंडीशन कुछ ऐसी होगी, सकता यानी आवाज आपकी रुक जाए, सांस ना टूटे, सांस नहीं ना, सांस लेकर यहाँ कुछ पढ़ रहे हैं, सांस आपका जारी रहे। वक़ीला मन राक़िन। आगे, काफ लाम ज़बर कल्लाम
الف زبر لا کلا با لام زبر بل کلا بل را الف زبر را کلا بل را نون زبر نا کلا بل ران میم نون میم زیر میم میم را زبر مر میم مر قاف زبر قا میم مر قا دال زیر دی میم مر قدی نون الف زبر نا میم مرقدنا ہا کھڑا زبر ہا میم مرقدنا ہا ذال الف زبر ذا میم مرقدنا ہاذا. اس کے الگ الگ بھی کر سکتے ہیں. میم مرقدنا یہاں پر آپ نے کر لیا. آگے ہاذا کو الگ ہجے کر کے پڑھ لیں. جب بس ملا کر آپ پڑھیں گے تو ایسے ہی آپ سکتہ کرتے ہوئے آپ پڑھیں گے. تو یہاں پر نون الف زبر نہ ہے تو یہ دیکھیں متحرک کو ساکن دو زبر کو الف سے بدلنا ہے. تو یہاں پر پہلے سے ہی الف ہے لہذا ہم اس کو مزید اور چینج نہیں کرنا. آپ کو نظر آ رہا ہے نا یہ نون الف زبر نہ, تو یہاں پر نون الف زبر نہ ہی علی مدہ بنا کر اس کو پڑھنا ہے, لیکن آگے پڑھ کر آواز آپ کی رک جائے. عین زیر عی واو زبر وا عوا جیم دو زبر جن عوجن. ٹھیک ہے. قاف یا زبر قیا زیر جی قی میم دو زبر من قیمن. اب جب ملا کر پڑھیں گے تو یہاں پر سکتہ ہے. تو یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد قوف آیا. اخفا والا قاعدہ یہاں پر رول بعد لوگ اپلائی کرتے ہیں, وہ نہیں, ہم دو زبر کو الف سے بدلیں. تو اس کو پڑھیں گے عواجا قیمن عواجا قیمن. ایک دفعہ اس کو رمہ دوبارہ پڑھتے ہیں. وقیل من راقن کلا بل ران مم مرقدنا هذا عوجا قیما. تو یہ سکتہ کے بارے میں ہے. آپ نے سن لیا. کوئی بات سمجھ میں نہ آئے آپ کومنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں یا مجھے میسج کر دیجئے. انشاءاللہ جو بات آپ کو سمجھ میں نہ آئے میں انشاءاللہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا. یہ آگے چلتے ہیں. آگے ہمارے پاس یہ اور قواعد آگے ہیں متفرق قواعد میں سے صاد اور سین. قرآن پاک میں 4 کلمات صاد سے لکھے جاتے ہیں اور صاد پر باریک سین بھی لکھا ہوتا ہے. ان کے پڑھنے کی تفصیل اس طرح ہے. نمبر ایک ہے ہمارے پاس انہوں نے کہا ہے کہ نمبر 1 یعنی کہ نمبر 1 پر کیا کرنا ہے اور نمبر 2 پر. یہ نمبر 1 لکھا ہوا ہے اور یہ نمبر 2 لکھا ہوا ہے. یہ نمبر 3 لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ نمبر آپ کا 4 ہے. تو انہوں نے کہا نمبر 1 اور 2 پہ صرف سین. نمبر 1 اور نمبر 2 پر صرف آپ نے سین پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. یہ لکھا ہوا ہے. کیوں پڑھنا ہے کیسے پڑھنا ہے یہ تفسیر بہت لمبی ہو جائے گی. صرف آپ دیکھیں کہ یہ مدنی قاعدہ پڑھ رہے ہیں تو اسی حساب سے آپ کو گائیڈ کیا جا رہا ہے کہ آپ یہاں پر جو ہے نا وہ آپ نے صاد کی جگہ سین کی آواز نکالنی ہے, سین پڑھنا ہے. اور نمبر 3 میں یہ نمبر 3 آپ کا
یہاں پر آپ نے صاد اور سین دونوں پڑھنا جائز ہے، چاہے آپ صاد پڑھیں چاہے سین پڑھ لیں. اور نمبر 4 میں آپ نے صرف اور صرف صاد پڑھنا ہے، یہ بھی آپ کے لیے ٹھیک ہے، یعنی جائز ہے کہ یہاں پر صرف اور صرف صاد پڑھیں، پڑھنا ہی صاد ہے، سین نہیں پڑھنا. تو یوں اس کو یوں کر لے کہ پہلے 2 میں آپ نے سین پڑھنا ہے اور آگے 2 میں آپ نے صاد پڑھ لیں، تو آسان رہے گا آپ کے. ورنہ یہاں سین اور صاد دونوں پڑھنا جائز ہے. اس کے ہجے کیسے کریں گے؟ یا با زبر یب، سین پیش سو، ویبسو، قو پیش قو، ویبسوقو، با سین زبر بس، پو زبر پو، بس پو، تا 2 زبر تن، بس طوطن، حمزہ میم زبر ام، ہا پیش ہو، ام ہو، میم لام پیش مل، ام ہومل، میم پیش مو، ام ہومل مو، صاد یا زبر صی، ام ہومل موصی، طو زیر طی، ام ہومل موصیطی، را واو پیش رو، ام ہومل موصیطرو، نون زبر نا، ام هم المسیطرون. آگے با زیر بی، میم پیش مو، بیمو، صاد یا زبر صی، بیمو صی، طا زیر تی، بیمو صی تی، را 2 زیر رن، بمسیطرن، بمسیطرن. آئیے اس کو دوبارہ ایک دفعہ رواں پڑھتے ہیں. یہاں پر سین، یبسوتو، یبسوتو، طا پر موٹا، بس طوطن، بس طوطن، ام هم المسیطرون، بمسیطرن. تو یہ آپ کا صاد اور سین والا بھی کمپلیٹ ہوا. آگے چلتے ہیں. آگے ہے تسہیل. یہ کسی کو آتا ہے اور کسی کو نہیں آتا. پتہ نہیں مجھے بھی آئے گا کہ نہیں آئے گا. اللہ اکبر. چلیں جی تسہیل کو بھی پڑھتے ہیں. تسہیل کے معنی ہے نرمی کرنا، یعنی دوسرے حمزہ کو نرمی کے ساتھ پڑھیں. قرآن پاک میں صرف ایک کلمے میں تسہیل واجب ہے. جی ہاں، تو یہ ہے تسہیل. یہاں پر پارہ نمبر ہے 24 24 حامیم السجدہ، یعنی یہ سورت کا نام لکھا ہوا ہے، اور آیت نمبر ہے 44. تو یہاں پر جو ہے، یہاں پر تسہیل یعنی دوسرے حمزہ کو نرمی سے پڑھنا، اس طریقے سے پڑھنا کہ وہ ایسے لگے جیسے پڑھا ہی نہیں گیا، محسوس ایسے ہو لیکن پڑھا جاتا ہے. اب ماہر قرہ حضرات ہی یہاں پر قلقلہ کرتے ہیں، بعض لوگ اس کو سمپل سیدھا ہی پڑھ دیتے ہیں. جیسے میں پڑھنے لگا ہوں، حمزہ زبر آ، حمزہ عین زبر آ. اب اس کو پڑھیں گے آ آ آ آ، تو نرمی کہاں ہوئی؟ کہیں بھی نہیں. تو اس کو بڑے نرم سے دوسرے کو آ جا آ جا. اب ایسے لگ رہا ہے جیسے میں آ جا پڑھ رہا ہوں، لیکن میں 2 حمزہ پڑھ رہا ہوں. آ جا آ جا آ جا. ٹھیک ہے، تو برکف اس کو بڑے آرام سے سیکھیے گا، سیکھ کر اس کو ادا کرنے کی کوشش کیجیے گا. آ جا کو آ جا آ جا. میم یا زیر می، جا واو 2 پیش، یوں واو زبر وا، می یوں وا، یہاں 2 تشدید ہے. می یوں وا نہ پڑھ دیجیے گا، می یوں وا. اعجمی یوں وا، عین زبر ع، را زبر را،
عرا با یا زیر بیج یا دو پیش یون بیجون عربیون اعجمی و عربیون جیسے کہتے ہیں نا اعجا یہ دو ہو گئے اعجا یہ دو کلمے اعجمی یعنی ایک ادا کے ساتھ ہی دوسرا ادا اس طریقے سے ادا کر دینا ہے. بڑا مشکل سا یہ رول ہے لیکن یہاں کرنے کی کوشش کرنے سے آ جائے گا. یہ بھی آگے ہے امالہ. امالہ کہتے ہیں امالہ زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کرنے کو پڑھنے کو امالہ کہتے ہیں. پھر سنیے اس کو بڑے توجہ کے ساتھ سنیے گا, آسانی سے سمجھ آ جائے گا. میں آپ کو ایک بات عرض کرتا ہوں, ایک نقطے سے آپ کو سمجھ آ جائے گا. امالہ زبر کو زیر کی طرف, زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کر پڑھنے کو امالہ کہتے ہیں. امالہ کی را کو اردو کے لفظ قطرے کی طرح پڑھے, یعنی ری نہیں پڑھے بلکہ رے. امالہ اردو میں بھی ہوتا ہے, جیسے میں کہتا ہوں نا بچہ کو کتاب دو, اصل ہے بچہ, ایک ہے نا تو ایک کو میں کیا بولوں بچہ, اس کا نام یہ کون ہے, یہ بچہ ہے. تو میں اس کو جب کوئی چیز دینی تو یہ لو یہ بچے کو کتاب دو, اصل میں بچہ کو کتاب ہونا چاہیے تھا لیکن میں نے اس کو مجہول پڑھا, بچے کو کتاب دو. ٹھیک ہے, اس طرح میں کہتا ہوں آپ کمرے میں جاؤ, اصل تو ہے کمرے تو جمع ہے لیکن میں وہاں پر کیا کرتا ہوں, میں یہ نہیں کہوں گا آپ کمرہ میں جاؤ, میں کہوں کمرے میں جاؤ. ٹھیک ہے, تو اسی طرح یہاں پر بھی کچھ ایسا ہی رول ہے کہ رے پڑھا گیا را نہیں, مج راہا نہیں, مج ریہا, الف کو یا کی طرح, اصل تھا مج راہا لیکن پھر اس کو امالہ کر کے مج ریہا بنا دیا گیا. قرآن پاک میں یہ ایک ہی جگہ پر ہے, اس یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ ہے سورہ ہود ہے, پارہ نمبر 12 ہے, آیت نمبر ہماری جو شروع ہو رہی ہے وہ 41 شروع ہو رہی ہے. وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَاهَا وَمُرْسَاهَا. تو مج ریہا, اس کو ری نہیں پڑھنا, مج ریہا. یہ اصول ہے روایت حفظ کا جس کی ہم تقلید کرتے ہیں, تو ان کے مطابق یہاں پر امالہ ہی ہوگا, تو آپ نے مج ریہا پڑھنا ہے. تو کیونکہ زبر کو الف کو یا کی طرف مائل کرنا, تو مج راہا تھا تو اس کو مج رے, الف مدہ تھا یہاں پر تو اس کو مائل کر دیا گیا, رے بنا دیا گیا, مج ریہا. ٹھیک ہے جی, امید کرتا ہوں یہ قاعدہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. پھر بھی نہ سمجھ آئے تو آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں, واٹس ایپ پہ میسج کر لیجئے گا, انشاءاللہ میں عرض کرنے کی مزید کوشش کروں گا وضاحت کے بعد. آگے جی, با حمزہ زیر بی, سین زبر سا بی سا, لام سین زیر لس بی سا لس, میم لام پیش مل بی سا لس مل, فا پیش فو بی سا لس مل فو, سین واو پیش سو بی سا لس مل فو سو, قاف پیش قو بی سا لس مل فو سو قو. ٹھیک ہے, تو یہاں پر بھی کچھ کیا کہہ رہے ہیں, یہاں تو ڈیفینیشن تو پڑھی نہیں. اس کلمے میں لام سے پہلے اور لام کے بعد دونوں الف نے پڑھے. ہاں جی, یہ بی سا لس مل بی سا لے, یہ لام جو ہے نا ریڈ کلر میں بیچ میں, اس سے پہلے جو یہ الف لگا ہوا ہے اور اس کے بعد بھی یہ الف لگا ہوا ہے, تو یہ دونوں الف نہیں پڑھنے. بی سا اسم الف نہیں پڑھنا, یہ الف کے نیچے زیر نہیں ہے, یہ لام کے نیچے زیر لگائی ہوئی ہے. پارہ نمبر 26 ہے سورہ حجرات کے اندر, آیت نمبر 11. بئس الاسم, لام کو سین سے ملا, الاسم الفسوق, یہاں یہ رہا. تو یہ تھا
ہمارا آج کا سبق متفرق قواعد جو ہے جس کی میں نے وضاحت کی ہے. مزید آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آپ میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں. آن لائن ایڈمیشن لے کر بھی آپ وہ قرآن پاک اپنا درست تلفظ سے پڑھ سکتے ہیں. 30 منٹ آپ کو کلاس دی جائے گی تو آپ اپنا قرآن ضرور درست کیجیے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. الحمدللہ قرآن پاک پڑھانے کے حوالے سے بھی سبق جاری ہے، لیکن چونکہ یہ 2 سبق 3 سبق میرے رہ گئے تھے مدنی قاعدے جس کو ریکارڈنگ میں نہ کر سکا، بہت اصرار کے بعد اس کو دوبارہ میں نے ریکارڈنگ کی ہے. ابھی سبق نمبر ہمارا 21 جو ہے وہ آخری سبق جو ہے وہ رہ گیا ہے. انشاءاللہ وہ بھی آپ کو 1-2 دن میں یوٹیوب پر مل جائے گا. ہمارا قاعدہ مکمل ہو جائے گا. ڈسکرپشن کے اندر لنک جو ہے مدنی قاعدے کے مکمل موجود ہیں. اگر کوئی بھی آپ کو سبق دیکھنا ہے لنک پر کلک کیجیے، آپ کے سامنے ویڈیو جو ہے اوپن ہو جائے گی. بہت زیادہ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.